अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इफ्तार से पहले जो इंसान दुआ नहीं मांगता उसकी मिसाल उस मज़दूर जैसी है जो पूरे दिन मेहनत करता है लेकिन अपनी मजदूरी लेना भूल जाता है। सोचिए कितना बड़ा नुकसान है उसके लिए। अल्लाह ताला खुद कह रहे हैं, मेरा बंदा मुझसे मांग, जो भी तू मांगेगा मैं तुझे अता करूँगा। और फरिश्ते हमारी हर दुआ पर आमीन कह रहे होंगे। मैं एक दुआ कराने जा रही हूँ जो हमारी तमाम ज़रूरतों, मुश्किलों और हाजतों के लिए है। आप भी इस दुआ में शामिल हो जाएं और दिल से आमीन कहें। इंशाअल्लाह हमारी दुआ ज़रूर कबूल होगी। या अल्लाह, हमें पूरे रमज़ान के रोज़े रखने की तौफीक अता फरमा। हमें इस मुबारक महीने की कद्र करने की हिदायत दे। हमारी इबादतों, तिलावतों और सजदों को कबूल फरमा। हमारी सारी गलतियों, गुनाहों और कोताहियों को माफ़ कर दे। हमें गुमराही से बचा और सीधे रास्ते पर चला। या रहमान, या रहीम, हमें अपने रहमतों से नवाज। हमारे घरों में सुकून और बरकतें दे। बीमारों को शिफा अता फरमा। परेशान हाल लोगों की मुश्किलें दूर कर। जो शादीशुदा हैं उनके रिश्ते में मोहब्बत और बरकत दे, और जो शादी के लिए इंतज़ार में हैं उनके लिए बेहतरीन जोड़ा मुकर्रर फरमा। या गफ़्फ़ार, हमारे छोटे बड़े जाने अनजाने में किए गए तमाम गुनाहों को माफ़ कर दे। हमें नेक आमाल करने की तौफीक अता फरमा। ऐसा ईमान दे जो आखिर तक कायम रहे। हमें नमाजों का पाबंद बना। दीन पर चलने की हिम्मत दे और दुनिया की फितनों से बचा। या रब्बुल आलमीन, इस रमज़ान की बरकत से जो रोज़ी की तंगी में है उनकी रोज़ी आसान कर दे। जो कर्ज में दबे हैं उन्हें कर्ज से निजात दे। जो औलाद की नेमत से महरूम हैं उन्हें सालिह औलाद अता फरमा। जो मुश्किलों में हैं उनकी मुश्किलें आसान कर दे। या अल्लाह, जो दुनिया से रुखसत हो गए उनके गुनाह माफ़ कर दे और उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमा। हमारे माँ बाप को सलामत रख, उन्हें सेहत और लंबी ज़िंदगी अता फरमा। जो यतीम हैं और बेसहारा हैं उनकी हिफाजत कर और उनके लिए बेहतरीन सहारा मुकर्रर कर दे। या अल्लाह, हमारी दुआओं को अपनी रहमत और करम से कबूल फरमा। हमारे हालात को बेहतर कर और हमें अपना नेक बंदा बना दे, सालेह बंदा बना दे। हमें दुनिया और आखिरत दोनों की भलाई अता फरमा। या अल्लाह, ये मुबारक महीना तेरी रहमत, मग़फ़िरत और जहन्नम से निजात का महीना है। तू हमें इस महीने की बरकतों से सराबोर कर दे। हमारी तमाम नेकियों को, हमारी तमाम इबादतों को कबूल कर और हमारी कमियों को माफ़ कर दे। या अल्लाह, या रहमान, हमें ऐसे रोज़े रखने की तौफीक अता फरमा जो तेरा कुर्ब हासिल करने वाला हो। हमारी इबादतों में खुलूस अता फरमा। हमारे सजदों में सुकून दे और हमें कुरान से मुहब्बत करने वाला बना। या अल्लाह, तू गफूरुर रहीम है, हमारी मग़फ़िरत फरमा और हमारे छोटे बड़े जाने अनजाने में हुए गुनाहों को माफ़ कर दे। हमें ऐसा तौबा करने वाला बना जो कभी दोबारा गुनाह की तरफ ना लौटे। हमारे दिलों को हिदायत के नूर से रोशन कर दे। हमें तक़वा और सब्र की दौलत अता फरमा। या रब, हमें इस रमज़ान में ऐसी तौफीक दे कि हम अपने माँ बाप की खिदमत कर सकें, रिश्तेदारों के साथ अच्छा सलूक करें और गरीबों, यतीमों, मिस्कीनों की मदद करने वाले बने। हमारे हाथों से भलाई के दरवाजे खोल दे और हमारे रिज़्क़ में बरकत अता फरमा। हमें हलाल और पाक रोज़ी अता फरमा और हर तरह की हराम रोज़ी और हराम काम से बचा। या अल्लाह, हमें लैलतुल क़द्र की रात तक पहुँचा और उसकी बरकतों से महरूम ना रखना। उस रात में हमारे मुक़द्दर में भलाई लिख दे। हमारी दुआओं को कबूल कर और हमें दुनिया और आखिरत की कामयाबी अता फरमा। या रब्बुल आलमीन, हमारी तकदीर में जन्नत लिख दे। हमें दोज़ख से बचा ले, हमें कब्र के अज़ाब से बचा ले और हमें
اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے شفاعت نصیب کر ہمیں رمضان کے اس مہینے میں اتنا بدل دے کہ ہم تاعمر تیری عبادت اور فرما برداری میں لگے رہیں۔ یا اللہ، آج کا یہ وقت بہت عظیم ہے جب ایک روزے دار تیری عبادت کی وجہ سے بھوکا ہے، پیاسا ہے، مگر اس کے لب پر شکایت نہیں، وہ صرف تیری رضا کی تمنا لیے تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے کھڑا ہے۔ اس وقت کی دعا کو قبول عطا فرما۔ جو ہاتھ اٹھے ہیں ان کو خالی مت لوٹانا، جو روزہ رکھے ہیں ان کی محنت ضائع مت ہونے دینا، ان کی عبادت، ان کا صبر، ان کا تقوی سب تو ہی بہتر جانتا ہے۔ یا اللہ، یہ روزہ صرف بھوک اور پیاس نہیں بلکہ ایک آزمائش ہے، ایک طریقہ ہے اپنی زندگی کو تیرے قریب لانے کا۔ جو لوگ تھکے ہوئے ہیں ان کو طاقت دے، جو بھوک سے لڑکھڑا رہے ہیں ان کے دل کو سکون دے، جو ایک گھٹ پانی کا انتظار کر رہے ہیں ان کے صبر کو قبول عطا فرما، جو دن بھر عبادت میں مشغول ہیں ان کی عبادت کو قبول عطا فرما۔ یا اللہ، روزہ صرف ہماری عادت بن کر نہ رہ جائے بلکہ ہمارے روزے کو ایک عبادت بنا دے، ہمیں اصل روزہ رکھنے کی سمجھ دے جو صرف بھوک پیاس نہیں بلکہ گناہوں سے بچنے کا نام ہے۔ یا اللہ، اس روزے میں ہمیں سدھرنے کا ذریعہ بنا دے، جو اس وقت اپنے گناہوں کا بوجھ محسوس کر رہے ہیں ان کو معافی دے دے، جو دنیا کی مصیبتوں میں ہیں ان کو سکون عطا فرما، جو تیرا راستہ بھول چکے ہیں ان کو ہدایت دے، جو دین سے دور ہو گئے ہیں ان کے دل کو ایمان کی روشنی سے روشن کر دے۔ یا اللہ، یہ روزہ ہمیں ایک بہتر انسان بنا دے، ایک بہتر مسلمان بنا دے، ایک تقوی والا مسلمان بنا دے۔ یا اللہ، جو اس دنیا میں صرف تیرے لیے بھوکا رہتا ہے اس کے لیے جنت کے دریاؤں کو فراہم کر دے، جو پانی کے ایک قطرے کے لیے ترس رہا ہے اس کے لیے جنت کا شربت لکھ دے، جو صرف تیری رضا کے لیے بھوک برداشت کر رہا ہے اس کے لیے جنت کی میز لکھ دے، جو روزے کی تکلیف صرف تیرے لیے سہ رہا ہے اس کی ہر تکلیف کا اجر لکھ دے۔ یا اللہ، ہماری روزے داری کو ایک وسیلہ بنا دے جنت کے قریب پہنچنے کا۔ یا اللہ، روزے دار کو روزے کی برکت سے رزق میں برکت عطا فرما، جو حرام کما رہے ہیں ان کو حلال کا راستہ دکھا، جو روزے کے باوجود کسی کی مدد کر رہے ہیں ان کے مال میں برکت دے، جو روزہ رکھ کر بھی بھوکا سوتا ہے اس غریب کے لیے رحم کا فیصلہ کر، جو رمضان کے بعد بھی اپنی روح کو پاک کرنا چاہتا ہے اس کے لیے تقوی لکھ دے۔ یا اللہ، یہ روزہ ہمیں فقیر سے امیر تک سب کو ایک جیسا محسوس کرنے کا احساس دے، ہمیں شکر گزار بنا دے، نہ کہ شکوہ کرنے والوں میں سے رکھ۔ یا اللہ، جو روزے دار نمازوں کو قائم رکھتے ہیں ان کی عبادت کو قبول عطا فرما، جو تراویح پڑھنے کے لیے دن بھر کام کرنے کے باوجود بھی راتوں کو جاگ رہے ہیں ان کے قدموں کے نشان جنت میں رکھنا، جو لیلۃ القدر کی تلاش میں ہیں ان کو لیلۃ القدر نصیب عطا فرما، ان کی رحمت نصیب عطا فرما، جو قرآن کو پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے دل کو اس کی روشنی سے روشن کر دے، جو اپنی غلطیوں پر رو رہے ہیں ان کے آنسوؤں کا صدقہ لے کر ان کی مغفرت کر دے۔ یا اللہ، اس وقت ہر روزے دار تیرے لیے ہاتھ اٹھائے افطار کا انتظار کر رہا ہے، جو افطار کی نعمتوں کے باوجود شکر نہیں کر رہا ہے اس کو احساس دے، جو آج بھی کسی سے دشمنی رکھتا ہے اس کے دل کو صاف کر دے، جو اپنی غلطیوں سے شرمندہ ہے اس کے لیے نئی شروعات لکھ دے۔ یا اللہ، جب ہم اپنی افطار کی پہلی کھجور کھائیں تو ہمیں محشر کے وہ وقت یاد دلا جب تو ہمیں رحمت کا پانی پلائے گا۔ یا اللہ، اس روزے کا اجر ہمیں قبر کے اندھیروں میں روشنی کی صورت میں دے،
اس روزے کا اجر ہمیں پل صراط پار کروانے کی صورت میں دے۔ یا اللہ اس روزے کا اجر ہمیں قیامت کے دن نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی صورت میں دے۔ اس روزے کا اجر ہمیں دوزخ کی آگ سے بچانے کی صورت میں دے۔ اس روزے کا اجر ہمیں جنت الفردوس کا مقام پانے میں دے۔ یا اللہ یہ رمضان ہمارا آخری رمضان نہ ہو، ہمیں ایسے کئی رمضان نصیب ہو جس میں ہم بہتر مسلمان بن سکیں، بہتر عبادت کر سکیں، تقوی والا بن جائیں۔ آمین یا رب العالمین۔